بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم آپ کو اپنے چینل قاری محمد الیاس میں خوش آمدید کہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتیں آپ پر ہمیشہ برستی رہیں. معزز سامعین، آج کا دن ایک بہت ہی خاص اور اسپیشل دن ہے، اور یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کے لیے اور ہمارے لیے ایک بہت ہی اہمیت رکھتی ہے. تو الحمدللہ آج ہمارے چینل نے 1 ملین سبسکرائبر پر گولڈ پلے اوارڈ حاصل کر لیا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ اوارڈ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے. تو تہے دل سے ہماری ٹیم آپ کا شکریہ ادا کرتی ہے. اب قاری صاحب کی طرف چلتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیسا محسوس کر رہے ہیں یہ اوارڈ حاصل کر کے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قسم ماشاء اللہ، ہمارے یوٹیوب چینل نے آج ایک بہت بڑی اچیومنٹ کی ہے. یوٹیوب والوں نے ہمیں ایک اوارڈ بھیجا ہے جس کا نام ہے گولڈ پلے بٹن اوارڈ، جو 1 ملین سبسکرائبر پر ملتا ہے. تو آپ کی کیا فیلنگ ہے، کیا احساسات ہیں اس گولڈ پلے بٹن کو لے کر؟ میں اس بات کی بہت زیادہ خوشی محسوس کر رہا ہوں، اور یہ خوشی تمام محترم سامعین کی طرف سے ہے جنہوں نے ہمارا ہر حال میں ساتھ دیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا. تو یہ سارا سہرا اور سارا کریڈٹ میرے ان محترم بہن بھائیوں کی طرف سے ہے جنہوں نے مکمل طور پہ ہمارے ساتھ تعاون کیا، اور میں کبھی امید رکھتا ہوں انشاءاللہ آئندہ بھی اسی طرح ہمارے ساتھ مکمل تعاون جاری رکھیں گے. یہ اصل میں تمام میرے محترم سامعین اس بات کے لیے مبارک بات کے مستحق ہیں، اس میں ہمارا کمال نہیں ہے. آپ ساتھ نہ دیتے ہم تو کچھ چیز بھی نہیں تھے، کوئی ویلیو ہی نہیں تھی ہماری، کوئی حیثیت ہی نہیں تھی. اس لیے یہ آپ کے تعاون سے اور آپ کے سبسکرائب کرنے سے اور آپ کی چاہت سے یہ سارا کام ہوا، اس لیے میں دل کی گہرائی سے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میرا خیال ہے سیالکوٹ میں یہ پہلا چینل ہوگا جسے گولڈ پلے بٹن اوارڈ ملا ہے، اور یہ بھی ہمارے لیے ایک بڑی فخر کی بات ہے. اب ہم آپ کے ساتھ یہ گولڈ پلے بٹن اوارڈ شیئر کرتے ہیں اور آپ کے سامنے اس کی اوپننگ کرتے ہیں. یہ آپ کی محبت اور آپ کے اس خلوص کا نتیجہ ہے جو ہمارے ہاتھوں میں اس وقت گولڈ پلے بٹن اوارڈ ہاتھوں میں ہمارے آپ کے سامنے ہے. الحمدللہ، بسم اللہ پڑھ کے شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم سامعین و ناظرین، یہ گولڈ میڈل، یہ گولڈ میڈل اوپن کیا اس کو ہم نے اوپن کیا ہے. تو اس میں یہ دیکھیں، ہاں جی، تو اس میں یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑی اچھی پیکنگ کی ہے انہوں نے. یہ اس کے اوپر ایک سیفٹی کے لیے یہ چیز رکھی ہے، یہ دیکھیں آپ، یہ چیز ماشاءاللہ رکھی ہے انہوں نے سیفٹی کے لیے. تو بہت زبردست پیکنگ کر کے انہوں نے یہ بھیجا ہے، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کے اندر یہ ایک شاید لیٹر ہے، کوئی لیٹر انہوں نے بھیجا ہے اس کے ساتھ ہی. تو یہ ایک لیٹر ہے جو میرے معزز سامعین کو نظر آ رہا ہوگا. ہاں، یہ لیٹر
آپ دیکھ لیں تو یہ بھی انہوں نے اس گولڈ میڈل ایوارڈ کے ساتھ ہی بھیجا ہے۔ یہ آپ کو دکھانا اس لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ اصل میں تعاون آپ کا ہے اور اس کا مکمل سہرا آپ کے سر پر ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی، یہ آپ کی محنت کا نتیجہ ہے، آپ کی محبت کا نتیجہ ہے، آپ کی چاہت کا نتیجہ۔ آج الحمدللہ گولڈ پلے بٹن ایوارڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور بہت خوشی ہے، بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ اب میں آخر میں پھر ایک مرتبہ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ گولڈ پلے میڈل ایوارڈ جو ہے میرے ہاتھوں میں آپ دیکھ رہے ہیں اور یہ مکمل طور پہ آپ کے تعاون کا نتیجہ ہے۔ آپ نے جس قدر ہمارا ساتھ دیا آج، اس کے نتیجے میں یوں سمجھے کہ خوشی سے میرے آنسو نکل رہے ہیں۔ ایک آنسو دکھ کے ہوتے ہیں، ایک خوشی کے ہوتے ہیں۔ آج میں اتنا اس بات کے اوپر خوش ہوں کہ جس کا میں کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا، اور ایسے میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ کا شکریہ ادا کر سکوں۔ میری یہ دعا ہے اللہ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، تمام آفات و بلیات سے آپ کی حفاظت کرے، اور اللہ اپنی رحمت سے آپ کی، آپ کے اہل خانہ کی، آپ کے بچوں کی صحیح معنوں میں مدد کرے، آپ کے کاروبار معاملات میں بھی خیر و برکت والا معاملہ کرے۔ یہ میری دعا ہے، اور انشاءاللہ یہ دعا تا زندگی آپ کے ساتھ رہے گی۔ اب انہی باتوں پہ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔